अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सियासी लोग के साथ मैं हूँ उस्मा खान रूमी। नाज़रीन, जुल्फ़ी बुखारी ने बानी पीटीआई की तरफ से ट्रंप को जीत की मुबारकबाद दी है। एक्स जो समाजी राबिता की वेबसाइट है उस पर ट्वीट में उन्होंने ये मुबारकबाद दी है। उन्होंने ये भी लिखा है कि डोनाल्ड ट्रंप की तमाम चैलेंजेस का मुकाबला करके सदारती इंतखाब में कामयाबी तारीख़ी वापसी है। जमहूरियत इसे ही कहते हैं। अमेरिका में जो हुआ है, वोटर्स ने किसी रुकावट और खौफ के बगैर अपने वोट का इस्तेमाल किया। दूसरी जानिब फवाद चौधरी ये कह रहे हैं कि मेरा ख्याल है कि बानी पीटीआई की रिहाई के लिए ट्रंप मुदाखलत करेंगे। जबकि दूसरी तरफ जो राना सनाउल्लाह साहब हैं, उन्होंने एक प्रोग्राम में गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि अमेरिका चाहे तो आफिया सिद्दीकी के बदले बानी पीटीआई को ले जाए। तो क्या इसे हुकूमत की तरफ से कोई ऑफ़र समझना चाहिए, इस पे बात करेंगे। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि सियासतदान एक एक करके लंदन में इकट्ठे हो रहे हैं। नवाज़ शरीफ साहब पहले से ही वहाँ पर मौजूद हैं लंदन में। मौलाना फजल रहमान साहब लंदन पहुँच गए हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ जनीवा रवाना हुई हैं। तो ये क्या चल रहा है, इस पे हम बात करेंगे। आज हमारे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं सीनियर पॉलिटिकल एनालिस्ट मुस्तफ़ा कमाल पाशा साहब। स्काइप लाइन पर हमें ज्वाइन कर रही हैं आयशा नुमान जो कि सीनियर एक्सपर्ट हैं, और एक लॉ एक्सपर्ट आरिफ चौधरी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। आप सबको प्रोग्राम में मैं खुशामदीद कहूँगी। मुस्तफ़ा साहब, सबसे पहले तो ये जो उम्मीदें बांधी जा रही हैं पीटीआई की तरफ से, और अगरचे कि कल रऊफ़ हसन साहब की तरफ से बड़ा कैटेगोरिकली ये कहा गया कि ये एक प्रोपेगेंडा है, पीटीआई के अंदर ऐसी कोई बात मौजूद नहीं है कि ट्रंप जैसे ही सदर बनेंगे उसके बाद जो है वो इमरान खान रिहा हो जाएंगे। लेकिन एक बकौल उनके एक प्रोपेगेंडा है, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि जो पीटीआई का फॉलोअर है वो भी इसको बड़ा सीरियस ले रहा था, और पीटीआई के अंदर भी ऐसी आवाज़ें मौजूद हैं। जैसे अभी आज फवाद चौधरी साहब ने भी, अगरचे कि वो अभी डायरेक्ट तो पीटीआई का हिस्सा नहीं है, लेकिन फिर भी एक वो कहते हैं कि वो नज़रियाती तौर पर तो पीटीआई के साथ हैं। तो वो ये कह रहे हैं कि मेरा ख्याल है कि बानी पीटीआई जो है उनकी रिहाई के लिए ट्रंप मुदाखलत करेंगे। तो ऐसे में ये जो ट्रंप से उम्मीदें मानना है, सबसे पहले तो क्या कोई ट्रंप किरदार वाकई अदा कर सकते हैं? बहुत शुक्रिया। बात ये है कि ट्रंप जो है, ट्रंप में, और पहले हम समझ लें कि ट्रंप और इमरान खान के दरमियान सिमिलैरिटीज़ क्या हैं, मुमासलत क्या है। ट्रंप एक अजीबोगरीब किरदार के तौर पे नमूदार हुए। अमेरिका की इकोनॉमिक और इंडस्ट्रियल सेटअप के अंदर वो एक आम मामूली से आदमी थे, तो उन्होंने गैर रवायती तरीके से कारोबार किया और एक बहुत बड़ी एम्पायर खड़ी की, और फिर उस एम्पायर को उन्होंने डाइवर्सिफाई किया। वो रियल स्टेट में आए, वो टेलीविज़न पर आए, उन्होंने ये प्रोग्राम ख़ुद भी करना शुरू किया। फिर एक वक्त ऐसा भी उनकी ज़िंदगी में आया, उनकी कारोबारी ज़िंदगी में, कि उनकी हर चीज़ दिवालिया का शिकार हो गई और उनके पास $10 भी उनकी जेब में नहीं रहे। लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और उन्होंने अपनी इस एम्पायर को दोबारा खड़ा किया। तो वो एक गैर रवायती तर्ज के कारोबारी आदमी, और फिर जब वो सियासत में आए तो उन्होंने सियासत में भी एक नया गैर रवायती अंदाज अपनाया, और वो कामयाब हो के तो सदर बन गए। और फिर उनकी सदारत के दौर के अंदर जो है अमेरिका ने कोई तरक्की नहीं की, और वो एक नाकाम सियासतदान के तौर पे, एक नाकाम सदर के तौर पर अमेरिका की तारीख में उभर कर सामने आए। उन्होंने बाद में ये कहा, और उसमें किसी हद तक सच भी था, कि उनको जो अमेरिका की इस्टेब्लिशमेंट है उसने नहीं चलने दिया। वो अगला इलेक्शन जब उन्होंने लड़ा तो वो हार गए। और अमेरिका की तारीख में ये कभी नहीं हुआ कि एक सदर एक टर्न्योर पूरा करने के बाद दोबारा जब इलेक्शन लड़े तो वो हार जाए, और हारने के बाद वो दोबारा इलेक्शन लड़े, ये कभी नहीं हुआ। तो डोनाल्ड ट्रंप ने ये रवायत भी तोड़ दी। वो हारने के बाद दोबारा इलेक्शन लड़ के और उन्होंने जीत के तो ये साबित कर दिया कि वो वाकई एक आइकॉनिक करैक्टर हैं अमेरिका की तारीख में। अब हम इमरान खान साहब की तरफ देखें तो ये सारी बातें इमरान खान साहब पर फिट होती हैं कि वो एक रवायती तौर पे एक गैर जिम्मेदाराना अंदाज के अंदर वो जब वो खेल में थे तो उस वक़्त भी उनका रवैया जो है वो गैर रवायती किस्म का था। वो एक गैर रवायती कप्तान के तौर पर उन्होंने पाकिस्तान को वर्ल्ड कप जिता के दिया और फिर एक आइकॉनिक
पर्सनैलिटी के तौर पे, फिलंथ्रॉपिक के तौर पे वो ऊपर आए, फिर वो पॉलिटिक्स में आए। तो पॉलिटिक्स में भी उन्होंने बिल्कुल एक गैर रवायती, बल्कि मैं कहूँगा गैर जिम्मेदाराना रवैया अख्तियार किया, और वो जब पॉलिटिक्स में कामयाब होकर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने तो उन्होंने, वो नाकाम तरीन वज़ीर आज़म के तौर पर जाने जाते हैं अब तक, और उन्होंने भी वही बात कही कि उनको एस्टेब्लिशमेंट में नहीं चलने दिया। और अब हम देखते हैं कि वो एस्टेब्लिशमेंट को ललकार रहे हैं, मुसलसल ललकार रहे हैं, और उनकी अवामी पजीराई जो है वो 2024 के फरवरी 24 के अंदर ये साबित हो गया कि उनको पाकिस्तान के कसीर वोटरों की हमायत हासिल है। ये ट्रंप के साथ यहाँ पर एक चीज़ मुमासिल नहीं भी है, जो जिसका भी आपने जिक्र किया कि वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट जो फैक्टर जुड़ा हुआ है ट्रंप के साथ, क्योंकि इस मरतबा भी उनके बयानात यही थे कि अगर आप एंटी एस्टैब्लिशमेंट वोट देना चाहते हैं तो मुझे सपोर्ट करें और मुझे वोट करें। तो लेकिन दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि इमरान खान बयानिया तो यही बनाते हैं कि वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट खड़े रहे, या जो उनके साथ जो इस वक्त जिस सूरत हाल का उनको सामना है उसको मद्देनज़र रखते हुए वो ये कहते हैं कि या अवाम में एक तासुर मौजूद है कि वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट इस वक्त बयानिया अपनाए हुए हैं और इसी अप्रोच के साथ चल रहे हैं। लेकिन हकीकत में अगर हम सिचुएशन को और उनके बयानात को एनालाइज करें तो ऐसा लगता है कि वो ये चाहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट उनके बैक पे आकर खड़ी हो जाए। तो यहाँ पर तो ये एक दो डिफरेंट कैरेक्टर्स लग रहे हैं। ये आपने बात बहुत खूबसूरत कही। देखें, एक आपने जो बात बयान की है ये रियलिटी है, बट परसेप्शन इज ऑलवेज स्ट्रॉन्गर देन रियलिटी। आपका क्या ख्याल है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो एस्टैब्लिशमेंट को चैलेंज करके दोबारा सदर बने हैं, तो आपका क्या ख्याल है कि एस्टैब्लिशमेंट जो है वो चुप करके बैठ जाएगी? क्या वो एस्टैब्लिशमेंट की मर्जी के बगैर, क्या वो एस्टैब्लिशमेंट की ताउन के बगैर एक कामयाब सदर के तौर पे अपने आप को बना सकेंगे? हरगिज़ नहीं। यही इमरान खान साहब हैं, उन्होंने जो अवामी पोस्चर बनाया हुआ है वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट का है, लेकिन वो पूरी काविशें कर रहे हैं कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ उनकी किसी तरीके पर सुलह हो जाए, लेकिन वो सुलह अपनी टर्म्स पे करना चाहते हैं। वो सुलह अपना अवामी जो पोस्चर है उसको दागदार किए बगैर वो चाहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ उनकी जो है वो सुलह हो जाए। आपका अब सवाल मैं उसका जवाब दे दूं कि क्या ट्रंप के जीतने से इमरान खान साहब और पीटीआई को कोई रिलीफ मिलेगा? तो इसका सादा सा जवाब ये है यस। उसकी वजह ये है कि ट्रंप जो अमेरिका में पीटीआई के हामी पाकिस्तानी थे, एक्सपैट्रिएट पाकिस्तानी, उन्होंने ट्रंप के साथ मिलकर ये वादा उनसे लिया था कि वो उनकी हमायत करेंगे, और ट्रंप ने ये कहा कि इमरान खान साहब मेरे दोस्त हैं और मैं उनके लिए करूंगा। और यही वजह है कि अमेरिकी मुसलमानों के जो वोट हैं उनकी कसीर तादाद जो है वो भी ट्रंप को पड़ी है। हालांकि ट्रंप जो हैं वो इसराइल के हामी रहे हैं अपने दौर के अंदर, अब भी वो इसराइल के हामी हैं, लेकिन उसके बावजूद मुसलमानों ने उनको वोट दिए हैं और उन्होंने वादा भी किया था अपनी इलेक्शन कैंपेन में कि वो इमरान खान के दोस्त हैं। और आपको याद होगा मैडम कि जिस वक्त पाकिस्तान के बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने दौरा अमेरिका का किया था, तो ट्रंप के साथ जिस तरह की लव अफेयर और अच्छी मीटिंग उनके साथ हुई थी, तो इमरान खान साहब ने वापस आकर लेकिन उससे पहले वो उनका फोन भी तो नहीं उठा रहे थे ना। आरिफ चौधरी साहब, अमेरिका जो है वो हम देखते हैं कि अपने मफादात के गिर्द घूमता है, लेकिन जिस फैक्टर का जिक्र अभी पाशा साहब ने किया कि जो पार्टी फंडिंग करने वाले लोग थे या जिन्होंने कैंपेन चलाई ट्रंप की, तो उनका कितना एक असर हो सकता है कि जो है वो इमरान खान की रिहाई का मूजिब बन जाए? मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने मौका दिया। मैं खुद अमेरिका में रहा हूँ और प्रैक्टिस भी की 1986 से लेकर 92 तक, और उस ज़माने में एक पॉलिटिकल एक्शन कमेटी पाक पैक के नाम से वजूद में आई थी, जिसमें उस वक्त ये तय किया गया कि चूंकि इंडियन लॉबी जो है वो बड़ी स्ट्रांग है, तो आप भी पाकिस्तानी जो है वो भी इकट्ठे हो जाएं और वो आपस में मिलके तो ये अपना इन्फ्लुएंस यहाँ बजाय यहाँ पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग काफ या नून या तहरीक इंसाफ बनाने के, आप यहाँ की पॉलिटिकल पार्टी जो है उसके अंदर अपना मुकाम पैदा करें ताकि कल को आप असरअंदाज हो सके यहाँ की पॉलिटिक्स पर और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पर। एक बात ज़हन में रहनी चाहिए कि ये जो फंड रेजिंग है अमेरिका के अंदर, ये बहुत मारूफ है और इसके बहुत ज़्यादा असरात होते हैं।
یعنی یہ ہر ملک جو ہے وہاں اپنے لابیسٹ اس نے رکھے ہوئے ہیں، اور جب الیکشن کا وقت آتا ہے تو پھر صرف ایک یہ مختلف ممالک اور امریکہ کے اندر خود ویسٹڈ انٹرسٹ جو ہے وہ انویسٹ کرتا ہے، اور جس کو کینڈیڈیٹ کو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے جیتنے سے انہیں فائدہ ہوگا تو وہ اس پہ انویسٹ کرتے ہیں، پیسہ خرچ کرتے ہیں۔ اب یہ جو آپ کی پاک پیک ہے، بنیادی طور پر پاکستان سے باہر رہنے والے لوگ جو ہیں وہ ان کی وہ حالت نہیں ہے جس بے بسی میں ہم ہیں کہ چاہے جو بھی ہو جائے ہم وہ بات کہہ ہی نہیں سکتے جس کا ہمیں سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ اگر ہم وہ بات کھل کے کہہ سکیں تو پھر غلام تو نہ ہوئے، پھر تو آزاد ہوئے، چونکہ غلام جو ہوتا ہے اس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہوتی ہے کہ وہ اس غلامی کو بظاہر ایسے لگتا ہے کہ جیسے انجوائے کر رہا ہے، وہ اس غلامی کو لیو کرتا ہے، وہ اس کے سانس کا حصہ بنتا ہے، اس کے یعنی ہر عمل میں غلامی ٹپکتی ہے۔ لیکن وہاں کے لوگ جو ہے ان کی وہ مجبوریاں نہیں، وہ آزاد ہیں۔ تو وہاں انہوں نے یہ جو کام کیا، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پوری دنیا کے اندر پاکستانی جو ہے وہ بہت زیادہ عمران خان کے حامی ہیں اور مظاہرے بھی کرتے ہیں، فنڈ ریزنگ بھی کرتے ہیں۔ تو اس دفعہ انہوں نے امریکہ کا چونکہ سیاسی جو اثر و رسوخ ہے پاکستان کی معیشت اور پاکستان کی سیاست کے اندر، خارجہ پالیسی کے اندر وہ بہت زیادہ ہے، تو اس لیے انہوں نے یہ کام کیا کہ وہاں باقاعدہ اپنی لابینگ جو تھی وہ کی اور اس میں پیسہ بھی خرچ کیا۔ اور ایک بات اور ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ صرف اس کی حد تک نہیں ہے یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے، ایون جو سینیٹرز ہیں وہ بھی پاکستانیوں کی حمایت سے بہت سارے کامیاب ہوئے ہیں، اور نیچے والی ڈسٹرکٹس میں جو ہے کئی جگہ پاکستانی جو ہے، نیو یارک میں بھی اور مختلف جگہوں پہ وہ بھی جیتے ہیں۔ تو ان فیکٹ یہ جو اثر و رسوخ ہے پاکستانیوں کا اور یہ جو پاک پیک وہاں جس نے کام کیا ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ اور یہ جو اچھا ایک اور بات کہ یہ جو ہمارے جن کا ذکر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے، ڈونلڈ ٹرمپ ایک مختلف نوعیت کا آدمی ہے۔ یہ اسٹیبلشمنٹ کی تو بات پاشا صاحب نے صحیح کی کہ کوئی بھی شخص اسٹیبلشمنٹ کے بغیر تو حکمران بن تو جاتے ہیں لیکن چل نہیں سکتے، انہیں چلنا تو ان کے ساتھ مل کے پڑتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود جو غیر روایتی قسم کے سیاستدان ہوتے ہیں، جن میں یہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی غیر روایتی سیاستدان ہے، یہ بالکل اپنی مرضی کا مالک ہے۔ یعنی اگر یہ آپ نے دیکھا کہ اس طرح کسی کو آپ نے رقص کرتے نہیں دیکھا ہوگا کسی صدر کو وہاں، یا ایسی غیر ذمہ دارانہ باتیں کرتے ہوئے نہیں سنا ہوگا کسی کو، جس طرح وہ کرتا ہے وہ ہی انجوائز ہمسیلف، کہ جس طرح اس کا جی چاہے وہ کہتا ہے۔ اب اسی طرح اب مجھے یہ نظر آتا ہے کہ وہ اس معاملے میں بہت زیادہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کرے گا۔ اب چونکہ میرا تعلق کسی پولیٹیکل پارٹی سے نہیں ہے، اس لیے میں وہ بات نہیں کروں گا جو وہ کر رہے ہیں پی ٹی آئی والے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی والوں کو یہ بات اس لیے بھی کرنی چاہیے کہ اگر وہ یہ سمجھ لیں اور لوگوں کو یہ تاثر مل جائے جو کہ کئی جگہ سے دیا جانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جناب اب تو امریکہ کی مدد سے وہ خان صاحب باہر آئیں گے، تو ایک تو ان کا وہ سیاسی جو ہے ان کی جو اب تک بیانیہ ہے وہ متاثر ہوتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جو مومنٹم وہ چاہتے ہیں پاکستان کے اندر پیدا ہو عمران خان کی تکالیف کو دیکھ کے، عمران خان کی رہائی کے لیے، اور جو باقی ظلم و ستم ہو رہے ہیں پولیٹیکل ورکرز پر، اس سے نجات حاصل کرنے کے جس مومنٹم کی وہ ضرورت ہے وہ مومنٹم ختم ہوتا ہے اگر آپ یہ کہیں کہ چلو جی اب تو کام ہو گیا جی، وہ آ گئے ڈونلڈ ٹرمپ، وہ ٹیلی فون کریں گے اور جناب فوری طور پر عمران خان باہر آ جائے گا۔ ایسا نہیں ہوتا، لیکن اس کے باوجود پالیسی شفٹ آئے گا، اور اس پالیسی شفٹ کے بہت زیادہ اثرات آپ دیکھیں کہ جو یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ جناب دیکھیں کیا فرق پڑتا ہے، اب یہ ایبسولوٹلی ناٹ کہیں گے جو یہاں کے مقتدر ہے وہ امریکہ کو، ایبسولوٹلی ناٹ کہنے کی سزا عمران خان اب تک لے رہا ہے، اور جو بھی ایبسولوٹلی ناٹ کہتا ہے وہ پھر اسے سفر کرنا پڑتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ایبسولوٹلی ناٹ آپ سپر پاور کو کہہ کے اب تو نہ کہہ سکے، اس وقت جب اپنے آپ کو ہم نے ان کے بیچ ہی دیا، یعنی مشرف کے دور میں بھی اور ضیاء الحق کے دور میں اپنی کوئی ذاتی ہماری خارجہ پالیسی تھی ہی نہیں، ہماری اپنی ذات کا پاکستان کے حوالے سے کوئی ہماری پاکستان سے متعلق حب الوطنی والی پالیسی کی بجائے ہم نے ان کے مفادات کے لیے کام کیا، اور اب تک
ہم جتنا آگے جا چکے ہیں, ہماری مقتدرہ جتنا ان کے ہاتھ میں گروی ہے اور ہماری معیشت جتنی ان کے ہاتھ میں ہے, اس لحاظ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اثر و رسوخ جو ہے وہ کام بھی آئے گا اور کافی زیادہ چیزیں یہاں بدلیں گی. اسے اچھا بالکل اتنا لائٹلی نہیں لینا چاہیے. ٹھیک. عائشہ آپ کیا سمجھتی ہیں, اگر جس طرح فواد چودھری کہہ رہے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے ٹرمپ مداخلت کریں گے, ان کا یہ خیال ہے, اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر جو پی ٹی آئی کا بیانیہ ہے یا خان صاحب کا بیانیہ ہے وہ کہاں سٹینڈ کرے گا؟ پہلے تو جو ہے ٹرمپ نے جس طرح سے ایک غیر روایتی انداز میں وہاں پر الیکشن جیتا ہے, اینٹی اسٹیبلشمنٹ میں جو اس کا بیانیہ تھا, اور جس طرح سے تقریب کا دوران وہاں پہ لوگوں نے ان کو ووٹ دیا ہے, تو انہوں نے بہت ہی ایک سمجھنے کے نئے انداز میں وہ دوبارہ سے امریکہ کی سیاست پر نمودار ہوئے, اور یقینی طور پہ اس دفعہ جو ڈونلڈ ٹرمپ آئے ہیں ان کا کردار اور ان کی پالیسی بھی جو ہے وہ پہلے سے بہت زیادہ مختلف ہوگی. اب دیکھنا تو یہ ہے کہ اس کا اثر جو ہے وہ پاکستانی پالیٹکس پہ بھی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. ڈیفینیٹلی ہوگا. ہمیشہ سے پاکستان میں جو بھی حکومتیں بنتی آئی ہیں, جن کو بھی اقتدار ملا ہے, اس میں بیرونی ہاتھ ہمیشہ سے مدد ہے, اس میں ہمیشہ سے امریکہ کا بہت بڑا کردار ہے. کس کو حکومت بنانی ہے, کس کو حکومت چھوڑنی ہے, یہ کسی طرح یہ ہے کہ اس سے پی ٹی آئی کو کتنی توقعات ہیں. دیکھیے اوورسیز پاکستانی جس طرح سے عمران خان صاحب ہمیشہ یہ بات بولتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ ساکان ہیں, ان کو ہم جو ہے نظر انداز نہیں کر سکتے. تو آج اسی اوورسیز پاکستانی نے جس طرح سے عمران خان صاحب کا مقدمہ لڑا ہے اور اس کو بین الاقوامی طور پر اجاگر کیا ہے, زلفی بخاری کا اس میں بہت بڑا کردار ہے. انہوں نے جس طرح سے وہاں پر اپنے تعلقات کا استعمال کرتے ہوئے ہر ایک اس شخص کے پاس گئے ہیں جہاں پر جو ہے وہ یہ معاملہ اٹھا سکتے تھے, اور ابھی لارا ٹرمپ سے بھی جو ہے وہ ملاقات ہوئی ہے, میرے خیال سے سجاد برقی صاحب کی بھی ہوئی ہے, اور انہوں نے جو ہے یقین دہانی کروائی ہے میری معلومات کے مطابق کہ وہ ضرور جو ہے عمران خان کی رہائی کا معاملہ اٹھائیں گے. لیکن دوسری طرف جو ہے علیمہ خان صاحبہ نے بھی جو کل بیان دیا ہے عمران خان صاحب کی ملاقات کے بعد, انہوں نے یہی بولا ہے کہ عمران خان کو جب پتہ چلا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جیت گئے ہیں تو وہ مسکرائے تو یہاں پر آئینی اور قانونی بحران ہے, اس طرح کا پاکستان کی عوام کو بھی لڑنا ہے. مطلب انہوں نے دوبارہ سے جو معاملہ ہے, انہوں نے جو دوبارہ سے سارا ایک بات ہے وہ پاکستانی قوم کے پلوں پر ڈال دیا. اب یہ ایک الگ میٹر ہے کہ امریکی اسٹیبلشمنٹ یا ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ آنے والے دنوں میں اس سارے معاملات کو کس طرح سے دیکھتے ہیں, وہ اس فیور میں کتنا جو ہے کھل کر سامنے آتے ہیں. لیکن آپ دیکھیں نا, اگر نہیں بھی آتے تو ہماری جو موجودہ حکومت ہے, ہمارے جو نون لیگی وزراء ہیں, ان کی چیخیں آپ سن لیں, ان کے بیانات سن لیں, بلاول بھٹو کے ٹویٹس ہیں, بختیور بھٹو کے ٹویٹس ہیں, مریم صاحبہ کے جو ٹویٹس ہیں, خواجہ آصف صاحب کے جو ٹویٹس ہیں, ہمارے احسن اقبال صاحب کے جو ٹویٹس ہیں, ان کا مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ اس قدر جو ہے خوف کیوں ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے. حالانکہ یہ تو چاہ رہے تھے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نہیں ہے, اگر آپ کو آ گئے تو نقصان کیا ہے. یہ خود بھی جانتے ہیں کہ جب وہاں سے امریکن اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی چینج ہوتی ہے تو اس کا امپیکٹ اپنی جو ہے وہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی آئے گا. اب سننے میں یہی آ رہا ہے کہ یہاں پر جو ہماری حکومت کے لوگ ہیں اور جو اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں وہ بہت بری طرح جو ہے اس پر پھنس چکے ہیں, اور ان کو یہ یقین ہے کہ آنے والے دنوں میں ٹرمپ جو ہے بہت کھل کر سامنے آئیں گے, اور یہ بھی عمران خان جو ہے ان کی رہائی کسی وجہ سے آج اسی لیے خواجہ آصف صاحب نے بھی جو ہے ایک بیان دیا ہے, اور سوری رانا ثناءاللہ نے بیان دیا, انہوں نے عمران خان کی رہائی کو جو ہے مشروط کر دیا ہے عافیہ صدیقی کی رہائی کے ساتھ, کہ اگر آپ عمران خان کی رہائی چاہتے ہیں تو پھر آپ کو عافیہ صدیقی کو رہا کرنا پڑے گا. تو میرے لیے یہ صرف ایک وہ بلاہٹ سے بڑا بیان ہے. اگر آپ نے عافیہ صدیقی کی رہائی کو منسوخ کرنا ہی تھا تو پھر آپ ریمن ڈیوس کی بدلے جو ہے وہ عافیہ صدیقی کو ڈیمانڈ کرتے, تب آپ نے یہ ڈیمانڈ کیوں نہیں. آج اگر آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ پسند سلاسل رہے تو باہر نہ آئے, تو آپ اس طرح سے پھر عافیہ صدیقی کو ان کے ساتھ لنک کریں تو یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی خود عافیہ صدیقی کے ساتھ. ٹھیک. لیکن آنے والے دنوں میں مجھے بھی ایسا لگتا ہے کہ ٹرمپ جو ہے وہ بہت ایک مؤثر کردار ادا کرنے جا رہے ہیں. دوسری بات رہی
آتا ہے تو ان کا بیانیہ جو ہے وہ بالکل ختم ہو کے رہ جائے گا کہ میں کسی کا غلام نہیں ہوں یا مجھے کسی کی فیور نہیں چاہیے. تو دیکھیے یہاں پر پاکستان میں جس طرح سے لاقانونیت ہے, پاکستان میں جس طرح سے جو ہے وہ تو عائشہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ٹرمپ جو ہے مطالبہ کرتے ہیں, ہم فرض کر لیتے ہیں کہ اگر ٹرمپ مطالبہ کرتے ہیں پاکستانی حکومت سے عمران خان کی رہائی کا, تو کیا پھر اپنے پوائنٹ پر سٹینڈ کرتے ہوئے کہ وہ تو آزاد ہیں, اور جو امریکہ ہے ان کو انہوں نے ایبسولوٹلی ناٹ بھی کہا اس ٹائم پر, تو کیا آج بھی وہ ایبسولوٹلی ناٹ کہیں گے اپنی رہائی کے معاملے پر؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ عمران خان نے جس بات پر ایبسولوٹلی ناٹ کہا نا تو سب کو معلوم ہے, وہ اپنے موقع پر آج بھی اسٹینڈ لیے ہیں کہ امریکیوں کو جو ہے فوجی کٹیں نہیں دینے چاہیے. آج بھی وہ اسی موقع پہ قائم ہے, وہ اس موقع پہ ہٹے نہیں ہے. اب رہائی اگر ہوتی ہے تو اس موقع پہ نہیں ہوگی کہ بھائی ٹھیک ہے آپ ہمیں فوجی ہٹے دیتے ہیں, ہم آپ کو رہا کروا دیتے ہیں. بیانیہ کہیں کا نہیں ہے, لیکن سمجھنے کی بات یہاں پر یہ ہے کہ عمران خان جو ہے وہ ایکس پرائم منسٹر بھی رہے ہیں, اور پاکستان کی تاریخ میں جس طرح سے عمران خان کے اوپر جو سختیاں کی جا رہی ہیں, جس طرح سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں, اس پر ڈونلڈ ٹرمپ سے پہلے بہت سے دوسرے ممالک ہیں جنہوں نے فرصت بات کی ہے, وہاں پر قراردادیں منظور ہوئی ہیں, وہاں پر عمران خان کی رہائی کے لیے جو ہے احتجاج ہوئے ہیں, وہاں پر ڈفرینٹ مووز چلے ہیں. لیکن ابھی تک ہم نے دیکھا ہے کہ یہ جو پریشر ہے یہ کارگر ثابت نہیں ہوا ہے. مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آئیں گے اور پھر یہیں سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.